जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के बजट इजलास के दूसरे मरहले के तीसरे रोज़ की कार्रवाई लिए मैं ज़ुबैर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के बजट इजलास के दूसरे मरहले के तीसरे और बजट इजलास के 8वें रोज़ की कार्रवाई हस्ब मामूल असम्बली के स्पीकर अब्दुल रहीम रातर की सदारत में आज सुबह 10 बजे शुरू हुई। वक्फे सवालात के आगाज़ में मेंबर असम्बली शमीमा फिरदौस के एक सवाल पर वज़ीर सकीना यतू ने ऐवान को बताया कि बरारी नंबल की बहाली और तहफ़्फ़ुज़ के तहत 876.024 लाख रुपए और PMDP के तहत 627.122 लाख रुपए खर्च करके ड्रेजिंग, चैनल्स की सफाई, 1000 मीटर वॉकवे, फूड कोर्ट, फवारा और दीगर सहूलियात मुकम्मल की गई हैं, जबकि 11.47 करोड़ रुपए का नया DPR भी तैयार हो रहा है। जिले डल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 3108 खानदानों की बाज़ाबातकारी, 5 STPs, 721 हाउस बोट्स को सीवरेज से जोड़ने, रोज़ाना 3 से 5 मैट्रिक टन कचरे की सफाई और 38 किलोमीटर इलाके में वेडिंग जैसे इकदाम किए जा रहे हैं, जबकि मज़ीद बेहतरी के लिए 212.38 करोड़ रुपए का जामिया मंसूबा भी ज़ेर अमल है। इस पर तनवीर सादिक और मुबारक गुल ने ज़िमनी नुक्ते उभारे। मेंबर असम्बली विक्रम रंधावा के एक सवाल पर वज़ीर सेहत व तिब्बी तालीम सकीना यतू ने ऐवान को बताया कि गांधी नगर अस्पताल की इमारत 65 साल से ज़ायद पुरानी होने के बाइस स्ट्रक्चरल ऑडिट में गैर महफूज करार दी गई, जिसके बाद सितंबर 2025 में OPD, IPD और लेबर रूम समेत तमाम खिदमात को 200 बिस्तरों वाले MCH अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। असल गुंजाइश 160 बिस्तरों की थी, ताहम फिलहाल सिर्फ 50 बिस्तरों की सहूलियात दस्तयाब हैं, जबकि बाकी खिदमात GMC जम्मू के तहत जम कर दी गई हैं। नई इमारत की तामीर के लिए पुरानी इमारत को गिराने, DPR तैयार करने और फंड्स की दस्तयाबी के मुताबिक काम शुरू करने का अमल जारी है, जिसके तहत मुस्तकबिल में गुंजाइश बढ़ाने का भी मंसूबा शामिल है। इस दौरान अरविंद गुप्ता ने पैरामेडिकल अमले के 2.5 दिन के तनख्वाह न मिलने पर जारी हड़ताल का मामला उभारा। मेंबर असम्बली शबीर अहमद कुल्ले के एक सवाल पर सेहत व तिब्बी तालीम की वज़ीर सकीना यतू ने ऐवान को बताया कि साल 2015 से कबल अस्पताल डेवलपमेंट फंड के तहत मुकामी तालीम याफ्ता नौजवानों को आर्जी बुनियादों पर कम मुआवजे पर खिदमात के लिए रखा जाता था। ताहम 17 मार्च 2015 के गवर्नमेंट ऑर्डर 43F के जरिए ऐसी तकरीरियों पर पाबंदी आयद कर दी गई। महकमा ने वाज़ा किया कि इन तकरीरियों के खात्मे से अस्पतालों के कामकाज पर कोई मनफी असर नहीं पड़ा और इदारे मामूल के मुताबिक चल रहे हैं, जबकि इस वक्त पहले से तैनात अफराद खिदमात अंजाम दे रहे हैं, लेकिन आइंदा ऐसी तकरीरियों के लिए कोई नई पॉलिसी ज़ेर गौर नहीं। मजीद यह कि मेडिकल सुपरिटेंडेंट्स को एडहॉक बुनियाद पर जूनियर डॉक्टरों या पैरामेडिकल स्टाफ की तकरीरी का अख्तियार देने की भी कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं है। इस ज़िम्न में सैफुद्दीन भट्ट और मीर सैफुल्लाह ने ज़िमनी नुक्ते उभारे। मेंबर असम्बली रफ़ीक अहमद नाई के एक सवाल पर वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाह ने ऐवान को बताया कि त्राल हल्का समेत जम्मू कश्मीर में सियाहती ढांचे की बेहतरी के लिए काम मरहलावार बुनियादों पर जारी है, जिनमें ज़मीन की दस्तयाबी, माली वसाइल और माहौलियाती तकाज़ों को मद्देनज़र रखा जा रहा है। त्राल में फ़िलहाल फैज़ पनाह त्राल और बिजबेहाड़ा में टूरिस्ट कैफ़े टेरिया की तामीर जारी है, जबकि 4 एकोलॉग हट्स और शिकारगाह में से एक टूरिस्ट फैसिलिटेशन सेंटर को जम्मू कश्मीर केबल कार कॉरपोरेशन के हवाले से तैयार किया जा रहा है और इन मंसूबों की कोई ख़त्मी डेडलाइन मुकर्रर नहीं, तहम दस्तयाब वसाइल के तहत तरक्याती काम जारी रखे जाएंगे। मेंबर असम्बली गुलाम अहमद मीर की जानिब से निज़ामुद्दीन भट्ट के उभारे गए एक सवाल पर वज़ीर जल शक्ति जावेद अहमद राना ने ऐवान को बताया कि डोडा डूरू हल्के में आपाशी के लिए फ़िलहाल किसी बड़े मंसूबे या DPR को मंजूरी हासिल नहीं हुई, ताहम छोटे काम UT कैपेक्स के तहत फंड्स की दस्तयाबी और तकनीकी जांच से मशरूत हैं। बरंगी नाला का मंसूबा 2007 में 19.64 करोड़ रुपए की लागत से मंजूर हुआ, जिसमें अब तक 16.93 करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं, लेकिन ताख़ीर के बाइस लागत में मजीद इजाफा मुतवक्का है। मेंबर असम्बली पवन कुमार गुप्ता के सवाल पर वज़ीर बराए मकानात व शहरी तरक्की की जानिब से सकीना यतू ने ऐवान को बताया कि उधमपुर में साइंटिफिक सॉलिड वेस्ट प्रोसेसिंग प्लांट के लिए 2010-11 में 11.25 करोड़ रुपए मंजूर किए गए थे, जिनमें से 1 करोड़ रुपए जारी भी हुए, ताहम मुनासिब जगह की अदम दस्तयाबी के बाइस मनसूबा मुकम्मल न हो सका। फिलहाल शहर में रोज़ाना तकरीबन 50 TPD कचरा पैदा होता है, जबकि 5 TPD सलाहियत का प्लांट सोली चक्र में कायम किया जा चुका है, जहाँ 2015 तक
15 تک سائنٹیفک طریقے سے کچرا پروسیس ہوتا رہا، مگر بعد میں رسائی سڑک نہ ہونے کے سبب کام بند ہو گیا۔ موجودہ صورتحال میں کچرا اکٹھا کر کے منڈی نامی ڈمپنگ سائٹ منتقل کیا جا رہا ہے، جہاں دریا کے قریب غیر سائنٹیفک ڈمپنگ کی شکایات نہیں ہے، جبکہ گھر گھر کچرا جمع کرنے، علیحدگی، لینڈ فل اور کمپوسٹ جیسے اقدامات بھی اختیار کیے جا رہے ہیں۔ ممبر اسمبلی علی محمد ساگر کے ایک سوال پر وزیر جل شکتی جاوید احمد رانا نے ایوان کو بتایا کہ جموں کشمیر میں کل 810 آبی ذخائر کی نشاندہی کی گئی ہے، جن میں ڈل، وولر، آنچار، خوشحال سر، ہوکر سر شامل ہیں۔ ان میں سے 5 ویٹ لینڈز کو رامسر سائٹس کا درجہ حاصل ہے، جبکہ ان کے تحفظ کے لیے مختلف اقدامات بھی جاری ہیں۔ اس کے علاوہ 170 ویٹ لینڈز کی GIS میپنگ مکمل کی گئی ہے اور گزشتہ 5 برس میں مرکزی معاونت سے 14,467 لاکھ روپے منظور ہوئے، جبکہ یوٹی کیپیکس کے تحت 1,073.69 لاکھ روپے خرچ کیے جا چکے ہیں۔ ممبر اسمبلی موہن لال بھگت کے ایک سوال پر نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے ایوان کو بتایا کہ جموں اخنور 4 لین پروجیکٹ کئی پیکیجز میں جاری ہے، جن میں پیکیج سیکنڈ مکمل ہو چکا ہے، جبکہ دیگر پیکیجز آخری مراحل میں ہیں اور مجموعی منصوبہ 2026 کے وسط تک مکمل کرنے کا ہدف مکمل کیا گیا ہے۔ ممبر اسمبلی دیوانی رانا کے ایک سوال میں نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے ایوان کو بتایا کہ کشمیری مہاجرین اس وقت 6 کیمپوں میں مقیم ہیں، جہاں بجلی، پانی، صفائی، صحت، تعلیم اور راشن سمیت بنیادی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں، جبکہ اضافی رہائشی یونٹس کی گنجائش بڑھانے کے لیے نئے ٹرانزسٹ منصوبے بھی زیر عمل ہیں۔ نیز ان کیمپوں کی مزید بہتری کے لیے جامع منصوبہ بھی نافذ کیا گیا ہے۔ وقفہ صفر کے دوران ایوان میں مختلف ارکان نے عوامی اہمیت کے متعدد معاملات اٹھائے۔ اس دوران بی جے پی ارکان نے تلواڑہ مائیگرینٹس اور ڈیلی ویجروں کی مستقلی پر بات کرنا چاہی، جس پر اسپیکر نے کہا کہ اس بارے میں رواں بجٹ اجلاس میں بل لایا جائے گا۔ حسنین مسعودی نے جموں یونیورسٹی میں سر سید احمد خان اور علامہ اقبال کے مضامین خٹانے، سرجیت سنگھ سلاتیہ نے دیویندر کمار منیال کے PA کے ساتھ سیکیورٹی عملے کی مبینہ بدسلوکی، سعید آغا منتظر مہدی نے غریب صارفین کے بجلی بل اور BPL اور AAY کو راحت دینے، فاروق احمد شاہ نے لکڑی کی دستیابی، ڈاکٹر بشیر احمد ویری نے اپنے خلقہ کے مسائل، نذیر احمد خان نے گریز میں لیکچرروں کی کمی، میر سیف اللہ نے پبلک سروس کمیشن میں تعیناتی کے احکامات، تنویر احمد صادق نے ایران کے سپریم لیڈر کی ہلاکت کے خلاف وادی میں احتجاجی مظاہرین کے خلاف FIR واپس لینے، شکتی راج پریہار نے ڈوڈا میں ایگزیکٹو انجینئر کی تعیناتی، ڈاکٹر نریندر سنگھ رینا نے RS پورہ ارنیا میں ایگزیکٹو افسران کی کمی اور ستواری فلائی اوور سے ٹریفک جام، افتخار احمد نے نان گیسٹڈ میڈیکل عملہ کی تنخواہ، خورشید احمد نے گلاب گڑھ میں طبی عملہ و ایمبولینس ڈرائیور، شبیر احمد کلے نے بجلی ایمنسٹی اسکیم، مبارک گل نے عیدگاہ میں ڈیری، الطاف احمد وانی نے اشمقام میں مقدس تقریبات کے لیے انتظامات، ڈاکٹر شجاعت شفیع اوڑی نے لاڈلی بیٹی اسکیم، رنبیر سنگھ پٹھانیہ نے اودھم پور میں فضلہ انتظام، نظام الدین بٹ نے سنبل بانڈی پورہ پل، سجاد احمد شاہین نے بانہال اسپتال میں ڈاکٹروں کی کمی، سجاد غنی لون نے EWS ریزرویشن پر تحریک التوا، جسے اسپیکر نے زیر غور مگر مشروط قرار دیا، محمد یوسف طارغامی نے قانون سازی، پینشن اور ڈیلی ویجروں کی اجرت، سیف الدین بٹ نے آری گام پل کی تعمیر میں تاخیر، ارشاد رسول کار نے ایکس رے پلانٹ، میاں مہر علی نے سڑکوں اور گیس کی فراہمی، میر فیاض احمد نے بجلی فیس و منقطع کنیکشن، ڈاکٹر سنیل بردواج نے سرجن کی تعیناتی و ملازمین کی مستقلی، عبد المجید لارمی نے ملاوٹ شدہ چاول، ریاض احمد خان نے کم از کم اجرت، علی محمد ڈار نے سڑکوں کی بہتری، پون کمار گپتا نے اساتذہ کی کمی، بلدیو راج شرما نے کٹرا میں کمرشل گیس کی قلت اور کیسر جمشید لون نے بجلی ایمنسٹی اسکیم میں توثیق کا معاملہ ابھارا۔ بعد ازاں ارکان نے عوامی اہمیت کے فوری معاملات کی جانب توجہ دلائی، جن میں رکن اسمبلی الطاف احمد وانی نے محکمہ بجلی کے وزیر کی توجہ اس مسئلے کی جانب مبذول کرائی کہ پہلگام حلقہ کے گوپال پورہ گریڈ اسٹیشن کا ٹرانسفارمر خراب ہونے کے باعث بجلی کی شدید قلت پیدا ہوئی ہے۔ اسی طرح سلمان علی ساغر نے وزیر صحت و طبی تعلیم کی توجہ حضرت بل سب ڈسٹرکٹ اسپتال کی اضافی عمارت کی تعمیر میں رکاوٹ کے مسئلے کی جانب مبذول کرائی۔ اس کے بعد وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی جانب سے ایوان کی میز پر کمپٹرولر اینڈ آڈیٹر جنرل آف انڈیا کی 7 رپورٹس اور 3 مالیاتی دستاویزات پیش کیے گئے۔ بعد ازاں ایوان میں نجی اراکین کے بل پیش کیے۔ ان میں پہلا بل کیسر جمشید لون نے کوآپریٹو سوسائٹیز ایکٹ 1999 میں ترمیم سے متعلق پیش کیا، جسے بعد میں انہوں نے واپس لے لیا۔ دوسرا بل میر سیف اللہ نے نجی تعلیمی اداروں میں BPL اور انتودیا خاندانوں کے بچوں کے لیے ریزرویشن لازمی بنانے کی تجویز سے متعلق پیش کیا، جو حکومتی یقین دہانی کے بعد ایوان کی اجازت سے واپس
واپس لے لیا گیا۔ تیسرا بل وحید الرحمان پرہ نے پیش کیا جس میں جموں کشمیر میں ایک رہائشی و تکنیکی یونیورسٹی کے قیام کی تجویز پیش کی گئی تھی جسے ایوان نے صوتی ووٹنگ سے نامنظور کیا۔ چوتھا بل سول سروسز میں مساوی روزگار کے مواقع فراہم کرنے سے متعلق نظام الدین بٹ نے پیش کیا جسے انہوں نے حکومتی یقین دہانی اور ایوان کی اجازت سے واپس لے لیا۔ پانچواں بل الطاف احمد وانی نے پیش کیا جس میں اخروٹ کے درختوں کی کٹائی سے متعلق قانون میں نرمی کی تجویز تھی، تاہم حکومتی یقین دہانی کے بعد رکن اسمبلی نے اپنا بل ایوان کی اجازت سے واپس لے لیا۔ مندروں کے تحفظ اور ناجائز قبضوں سے زمین کی واپسی سے متعلق چھٹا بل بلونت سنگھ منکوٹیا نے پیش کیا جسے ایوان نے صوتی ووٹنگ سے مسترد کر دیا۔ اسمبلی میں اکثریتی جماعت کے چیف وپ کی تنخواہ و مراعات کے تعلق سے متعلق ساتواں بل مبارک گل نے پیش کیا جسے حکومتی یقین دہانی کے بعد واپس لیا گیا۔ دریا جہلم کے تحفظ، ماحولیاتی بہتری اور آلودگی کے خلاف سخت اقدامات کی تجویز سے متعلق آٹھواں بل بشیر احمد ویری نے پیش کیا جسے ایوان کی اجازت سے واپس لے لیا گیا۔ اسی دوران اسپیکر نے ایوان کو مبارک گل کے بیان سے متعلق وضاحت کرتے ہوئے بتایا کہ انہوں نے مراعات سے متعلق کوئی بل ایوان میں پیش نہیں کیا۔ شہداء، سرکاری ملازمین اور متاثرہ شہریوں کے لواحقین کے لیے ہمدردانہ تقرریوں سے متعلق نواں بل کون کمار گپتا نے پیش کیا۔ اسمبلی کے اسپیکر نے دوپہر 1:30 بجے ایوان کی کارروائی کل صبح 10 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی۔ تو ناظرین، یہ تھا آج جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے بجٹ اجلاس کے 18ویں روز کی کارروائی کا خلاصہ۔ میزبان زبیر قریشی کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔